बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं हूँ कलसूम हाशमी और आप हैं मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा। मेरी अल्लाह से दुआ है कि आप जहाँ कहीं भी हों खैर खैरियत से हों। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। बहुत ही दिलखराश वाकिया, बूढ़े माँ बाप रुल गए, अमेरिका की कमाई कौन ले गया, इस सब के पीछे किसका हाथ था, उसकी बीवी के किसके साथ ताल्लुकात थे जो इसे तमाम कुछ हो रहा था। इस तमाम वाक़ये की डिटेल मैं अपने इस ब्लॉग में आपके साथ शेयर करूंगी, लिहाजा इस ब्लॉग में एंड तक मेरे साथ रहें। नाज़रीन, ये हाफजाबाद के करीब का एक वाक़या है, अभी कुछ अर्सा पहले की बात है। जो है घर का सरबराह, उसका नाम माजिद है और उसकी जो बीवी है उसका नाम बशीरा है। माजिद का गुजर बसर बहुत मुश्किल से हो रहा था, बहुत अकेला माँ बाप का कमाने वाला था और कोई बहन भाई भी नहीं था। तो वो कहता था कि मैं कोई ऐसा काम करूं कि अब मेरी शादी हो गई है और मेरे बाल बच्चे हैं, मैं ऐसा कोई काम करता हूं ताकि मैं इन सब के लिए कोई अच्छा रोजगार का बंदोबस्त कर सकूं। यहाँ पाकिस्तान में उसको कोई काम नजर ना आया तो उसने कहा चले मैं अपने घर का मकान बेच के अमेरिका चला जाता हूँ, वहां जाके कमाऊंगा, यहाँ भेजूंगा और यहाँ के लोगों की जरूरत पूरी होंगी और जो कुछ है घर शर और मैं यहाँ पे लाहौर में या कहीं और जगह पे बना लूंगा। इसी तमाम प्रोग्राम के तहत वो अपना घर बेचता है, अपनी बीवी को और अपने माँ बाप को लेकर रेंट वाले घर में आ जाता है और खुद अमेरिका चला जाता है। अमेरिका गए उसको काफ़ी अरसा गुजर जाता है, वो हर रोज़ फ़ोन करता है अपनी बीवी को और कहता है कि मेरी अपनी माँ बाप से भी बात करवाओ। उसने कहा कि तुम्हारे माँ बाप अभी यहाँ नहीं है, तुम्हारे माँ बाप वापस चले गए हैं गाँव में। वहाँ पे जो उनके वडेरा है उन्होंने कहा है कि तुम लोगों का दिल यहाँ नहीं लग रहा तो तुम लोग यहाँ आ जाओ हमारे पास, हमारी हवेली में रहो, कोई बात नहीं, तुम लोगों का बहुत अपना भाई यहाँ पे घर था जो तुम लोगों ने बेच दिया है, अब तुम लोगों को याद आता है तो तुम लोग गांव में वापस आ जाओ। तो जो माँ बाप है वो वहाँ चले गए हैं। मैंने उनको रोकने की बहुत कोशिश की लेकिन वो रुके नहीं हैं, लिहाजा वो चले गए हैं। वो कहते हैं अच्छा ऐसी बात है। वो बड़ा परेशान हो जाता है कि ये लोग वापस क्यों चले गए हैं वहाँ तो घर भी नहीं था, घर भी बेच दिया था और यहाँ हम किराए पे रह रहे थे। इसी तरह इसी कश्मकश में वो काफ़ी पैसे लगा के गया होता है, उसका आना वापस मुमकिन नहीं है। इसी कश्मकश में 3 साल गुजर जाते हैं। जब 3 साल गुजर जाते हैं तो उसके अपने माँ बाप की बहुत याद आती है। वो कहता है कि मेरे माँ बाप ने मेरे पीछे घर बेच दिया, मैं अपने माँ बाप का अकेला सहारा था। इस तमाम बातें जब माजिद के दिल दिमाग पे आती हैं तो माजिद का दिल बहुत परेशान होता है। वो कहता है मैं ऐसा करता हूँ, मैं वापस जाता हूँ, सीधा अम्मी अबू के पास जाऊँगा, उनसे मिलूंगा, उनको साथ लेके फिर वापस आ जाऊंगा लाहौर और आके कहूँगा कि बेगम से कि इनके पास रहा करो, ये अकेली होती है तो आप इनके साथ ही रहो और कहीं मत जाओ। जब वो एयरपोर्ट से निकलता है तो सीधा अपने आबाई गांव चला जाता है और वहां जाके उसी के घर जाता है चौधरी के, जिसने वडेरे के, जिसने उसके माँ बाप को रखा होता है वेली में, और कहता है जी मेरे माँ बाप को बुला दें, उनको बताएं कि उनका बेटा माजिद वापस आ गया अमेरिका से, वो उनसे मिलने के लिए बहुत बेचैन है। तो वो चौधरी कहता है कि भाई क्या कह रहे हो तुम, किसके माँ बाप की बात कर रहे हो? उसने कहा जी मेरे माँ बाप की बात कर रहा हूँ जो आपके पास रहते हैं। तो उसने कहा चौधरी ने कि नहीं भी तुम्हारे माँ बाप इधर मेरे पास नहीं रहते, तो हम तो खुद बड़े परेशान है कि वो जब से गए हैं उन्होंने कोई राब्ता ही नहीं किया, तो मेरे पास तो नंबर ही नहीं था तुम्हारे पीछे फैमिली का, तो मैं उनसे पूछ के हाल चाल पूछता, तुम्हारे माँ बाप मेरे पास नहीं है। वो रिश्तेदारों के घर जाता है, उनसे पूछता है कि जी मेरे माँ बाप इधर हैं। उन्होंने कहा नहीं भी तुम्हारे माँ बाप तो इधर है नहीं, तुम्हारी तरफ से तो ना तुम्हारी बीवी ना तुम्हारा माँ बाप कोई भी नहीं आया इतने अरसे में मिलने के लिए, जब से तुम लोग यहाँ से गए हो तो हमारे घर तो कोई भी नहीं है। उन्होंने कहा अच्छा। वो बड़ा परेशान होता है, कहता है मैं घर जाके अपनी बेगम से पूछता हूँ कि तुमने तो मुझे कहा था कि जो चौधरी है वो उसके पास है, माँ मिलने चली गई, वहां पे बाप भी चला गया, इनका यहाँ दिल नहीं लग रहा था, तो वो कहते हैं कि वहीं हम उनकी हवेली में स्टे करेंगे। इसी परेशानी में वो एक टैक्सी ले लेता है रेंट पे। जब वो टैक्सी रेंट पे लेता है तो टैक्सी में बैठ जाता है और कहता है कि तुम मुझे लाहौर ले चलो, कि मैं लाहौर जाऊंगा, पता नहीं घर जाके बेगम से पूछता हूँ कि क्यों भी मेरी माँ किधर है और वो क्यों नहीं मिली मुझे वहां पे, तुम तो गई थी चौधरी के घर में होगी, वहां हवेली पे होगी, लेकिन वो वहां नहीं है। टैक्सी ड्राइवर बड़ी देर से देख रहा है कि जो पीछे बंदा बैठा है, मेरी गाड़ी में जो बैठा है वो बड़ा परेशान बैठा है। वो उससे पूछता है कि क्या बात है? वो कहता है कुछ बात नहीं, बस वैसे ही मैं परेशान हूँ। रास्ते में एक दरबार सा आ जाता है, वो कहता है कि मैं यहाँ पे 1 मिनट में नमाज पढ़ लूँ, आप यहाँ रुके, आपने भी नमाज पढ़नी है तो आप आ जाएं, आप भी वजू कर लें, नमाज पढ़ लें, मेरी नमाज कसा हो रही है।
اس نے کہا چلو ٹھیک ہے ایسا کرتے ہیں، ہم دونوں نماز پڑھنے کے لیے چلتے ہیں، نماز پڑھیں گے تو پھر ہم دوبارہ آگے سفر نہ جو دوبارہ سٹارٹ کر لیں گے۔ وہ نماز کے لیے اٹھتے ہیں دونوں، جب جاتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ آگے نا کافی لمبی لنگر کی لائن لگی ہوئی ہے، اور ایک جو بزرگ ہے نا وہ وہاں پہ نا لنگر لے رہا ہے۔ وہ دیکھتا ہے نماز پڑھ کے فارغ ہو کے آرام سے بیٹھا ہوتا ہے، وہ دیکھتا ہے کہ وہ بابا جاتا ہے لیکن لنگر اس کو نہیں ملتا، اور وہ آ کے دوبارہ واپس بیٹھ جاتا ہے کہ لنگر کا حصول بہت مشکل ہے، کہ وہاں بہت لمبی لائن ہے۔ وہ خود اٹھ کے جاتا ہے اور وہاں سے لنگر لے کے نہ کہتا ہے کہ میں خود بابے کو دے دیتا ہوں کہ بزرگ تسی یہ لنگر کھاؤ۔ جب وہ لنگر لے کے جاتا ہے اس بزرگ کے پاس اور اس کو کہتا ہے کہ یہ لے بابا جی آپ یہ لنگر کھا لیں، تو جیسے ہی وہ اس بابے کو لنگر پکڑاتا ہے تو دیکھتا ہے کہ سامنے نا ایک اور بزرگ بیٹھا ہوا ہے جو بڑا خاموش بیٹھا ہوا ہے، سر جھکا کے بیٹھا ہوا ہے۔ تو وہ اس کو دیکھتے رہتا ہے، کہتا ہے یہ تو میرا باپ ہے، یہ یہاں کہاں بیٹھا ہوا دربار پہ۔ وہ اس بابے کو لنگر دے کے دوسرے طرف دوڑ لگا دیتا ہے، کہتا ہے کہ ابا جی تسی ادھر بیٹھے ہوئے ہیں، میں آپ کو کب سے ڈھونڈ رہا ہوں، آپ کہاں تھے؟ میں تو بڑا پریشان تھا، میں نے آپ کو ہر جگہ ڈھونڈا۔ اس نے کہا پتر بس تم ادھر سے پیچھے ہو جا، اب تو میرے پاس نہ، تو نے میرا بہت دل دکھایا، تو نے اپنی ماں کا بہت دل دکھایا ہے، تجھے ہم نے سب کچھ بیچ کے باہر بھیجا، کمانے کے لیے بھیجا، لیکن تیری ہی بیوی نے ہمیں گھر سے دھکے دے کے نکال دیا اور کہا کہ تم یہاں سے چلے جاؤ۔ وہ کہتا ہے ماں کہاں ہے؟ دیکھتے تو پر ایک عورت جو بوڑھی سی عورت ہے وہ کچھ سامان تھوڑا سا لے کے سبزی وغیرہ لے کے بیٹھی ہوتی ہے جس کو وہ بیچ رہی ہوتی ہے۔ تو جب وہ اپنی ماں کے سامنے جاتا ہے تو ماں بیٹے کو دیکھ کے بہت اونچی اونچی ہونے لگ پڑتی ہے، کیونکہ ماں اور بیٹے کی اولاد کی محبت ہی ایسی ہوتی ہے نا۔ وہ کہتی ہے کہ بیٹا تیری بیوی نے ہم سے بہت ظلم کیے ہیں، ہمیں بہت تنگ کرتی تھی، سارے گھر کا کام بھی کرواتی تھی، اس کے بعد تانے بھی مارتی تھی اور کھانے کے لیے بھی کچھ نہیں دیتی تھی۔ ایک دن تو ایسا ہوا کہ اس نے اپنی ماں کو، بشیرہ نے اپنی ماں کو بلا لیا۔ ماجد کی بیوی کا نام میں شروع میں بتا چکی تھی کہ بشیرہ تھا، اس نے اپنی ماں کو بلا لیا اور کہا کہ اب یہ یہاں رہے گی اس کمرے میں، اور آپ دونوں اب یہاں نہیں رہیں گے، آپ دونوں اس گھر کو چھوڑ کے چلے جائیں۔ کہتی میں نے بڑا کہا کہ تیرے باپ کی جو ہے طبیعت خراب ہے، تو ایسا نہ کر، ہمیں رہنے دے، یہ بھی ہمارے ساتھ رہے گی، ہم ایک کمرے میں گزارا کر لیں گے، لیکن تیری بیوی نہیں مانی، اسے ہمیں گھر سے نکال دیا۔ جب ہمارے پاس رہنے کے لیے کوئی آسر نہیں تھا تو پھر ہم لوگ یہاں آگے دربار پہ رہتے ہیں۔ اس نے کہا آپ میرے ساتھ چلیں۔ وہ اسی گاڑی میں اپنے ماں باپ کو بٹھاتا ہے، بٹھانے کے بعد وہ ان کو ہوٹل میں لے جاتا ہے، کھانا کھلاتا ہے اور کہتا ہے کہ آپ یہاں رکیں 2 دن، میں ابھی آیا۔ وہ اپنی بیوی کے پاس جاتا ہے، آگے جاتا ہے تو بیوی اس کو دیکھ کے بڑی حیران ہوتی ہے کہ بھی تم کہاں سے آگے؟ بڑا اس نے کہا میں نے تمہیں سرپرائز دیا ہے، میں تمہیں خوش کرنا چاہتا تھا۔ اب وہ دونوں ماں بیٹیاں بیٹھی ہیں، یہ نہا رہا ہے، اپنا سفر سے آیا ہوا تھا، اپنے کمرے میں بیٹھا، تو ماں کہتی ہے بیٹی سے کہ اگر یہ اب تم سے اپنے ماں باپ کے بارے میں پوچھے گا تو تم کیا جواب دو گی کہ اس کے ماں باپ کہاں پہ؟ اس نے کہا کوئی نہیں، میں خود ہی جواب دے دوں گی، میں خود ہی ہینڈل کر لوں گی، آپ پریشانی ہے۔ میں اسے کہوں گی کہ تمہارے جو ماں باپ ہیں مجھ سے جھگڑا کرتے تھے، وہ میرے ساتھ رہنا نہیں چاہتے تھے اور وہ یہاں سے چلے گئے ہیں، میں نے پہلے بھی یہ بات بتائی ہے۔ وہ یہ تمام باتیں کمرے میں لیٹا سن رہا ہوتا ہے، وہ خاموشی سے اٹھتا ہے اور اپنی بیگم کے پاس آ کے کہتا ہے کہ میری بات سنو، میں تم سے ایک بہت اہم بات کرنا چاہتا ہوں۔ کہتا ہے جی بتائیں آپ نے مجھ سے کیا بات کرنی ہے؟ اس نے کہا کہ میں نے سوچا کہ اب تم بھی یہاں پہ اکیلی ہو، بچہ بھی اکیلا ہے، تو میں تم لوگوں کو بھی نا باہر ساتھ لے جاتا ہوں، تم لوگ میرے ساتھ چلو۔ وہ کہتی چلے، وہ بڑی خوش ہوتی ہے، اپنی ماں کو کہتی ہے کہ تو اب اپنے گھر چلی جا، اپنے بیٹے سے صلح کر لے، کیونکہ پہلے اس کی وجہ سے تو وہ لڑکی آئی ہوتی ہے۔ کہتے تو صلح کرے، تو اپنی جو ماں کو کہتی ہے کہ اپنے بھائی، میرے بھائی کے پاس چلی جا اور میں اپنے میاں کے ساتھ باہر جا رہی ہوں۔ وہ اپنے گھر کو بیچتا ہے، بیوی کو کہتا ہے کہ تو آ، ہم لوگ جا رہے ہیں۔ جس دن فلائٹ ہوتی ہے وہ اپنا گھر بیچ کے پیسے پاس پکڑتا ہے، بیوی کو لے کے ایئرپورٹ چلا جاتا ہے، بیوی کو بٹھا کے کہتا ہے تو یہاں بیٹھ، میں آتا ہوں، اور اپنے ماں باپ کو بھی لے کے آتا ہے۔ ماں باپ کے ساتھ بیٹھ کے وہ امریکہ کی طرف چلا جاتا ہے۔ جاتے دفعہ وہ بیوی کو ایک رکا دے کے جاتا ہے اور کہتا ہے کہ تو یہاں بیٹھ، میں ابھی آتا ہوں۔ جب اپنی بیوی کو رکا دے کے جاتا ہے، ایک پیج پر آ جاتا ہے تو تھوڑی دیر گزرتی ہے، کافی ٹائم گزر گیا۔ اب بیوی کہتی ہے ابھی تک آیا نہیں، سامان کلیئر کروا کے پتہ نہیں کہاں چلا گیا ہے۔ کہتی ہے کوئی پیج دے کے گیا تھا، پتہ نہیں اس پیج پہ انٹری کا کوئی مسئلہ ہے، یہ پیج کی چیز۔ جیسے ہی وہ پیج کھول کے دیکھتی ہے تو اس میں لکھا ہوتا ہے کہ میں تجھے طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں، تو نے میری ماں باپ کو، جنہوں نے گھر کا مکان بیچا، میں ان کا اکلوتا بیٹا تھا، در بدر کر دیا میرے ماں باپ کو، میرے ماں باپ کو کوئی سہارا نہیں تھا، تو وہ عورت نکلی، تو وہ ظالم عورت نکلی جس نے میرے بوڑھے ماں باپ کو درباروں پہ رلا دیا اور مجھے جھوٹی خبر دی۔ تیری جیسی عورت کا یہی انجام ہوگا، تو آج کے بعد میری شکل کو اور میں تیری شکل کو دیکھوں گا۔ اور اس طرح وہ اپنے ماں باپ کو لے کر چلا گیا۔ ناظرین، مکافات عمل ہے، دنیا میں آپ جو کریں گے وہی آپ بیجیں گے۔ ہمیشہ اچھا کریں اور اچھا رہیں تاکہ اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے۔